तलाश का सफ़र भी कैसा सफ़र है, ख्वाब, आरजू और आदरिश को पाने की ख्वाहिश का सफ़र जो हमें ज़िंदगी के पुरपेज रास्तों पर दौड़ाए फिरती है और शांति की तितली के पीछे भागते भागते हमारे सांसें फूलने लगती हैं और हमारे पाँव छल हो जाते हैं। तब अचानक एक दिल कुशा लम्हा हम पर हैरतों का दर खोल देता है कि हमारी मंजिल तो हमारे दिल के अंदर है। जर्मन नावल निगार हर्मेस हेस के नावल सिद्धार्थ में भी ऐसा ही होता है। कुछ लोग कहते हैं ये दरअसल महात्मा बुद्ध की कहानी है। नावल का मरकजी किरदार सच्चाई की तलाश में निकलता है। जिंदगी इसका तरह तरह से इम्तिहान लेती है। इस सफर में तन्हाई है, कठिनाइयां हैं, मगर आगे बढ़ने की लगन भी है जो तलाश के सफर को जारी रखती है। आखिरकार थकावट और मायूसी मुसाफिर को तोड़ने लगती है तो वो अचानक एक नदी के पास पानी में अपना अक्स देखता है और तब वो लम्हा इस पर वारिद होता है जब हैरतों के दर खुलते हैं और अपने अक्स में इसे वो सब कुछ दिखाई देता है जिसकी तलाश में वो उम्र भर भटकता रहा था। फिर मुझे पालो कोएल्हो का नावल द अलकेमिस्ट याद आ जाता है जिसकी कहानी भी तलाश की कहानी है, जिसमें एक चरवाहा लड़का जिस खजाने की तलाश में एक अरसा शहर ब शहर भटकता फिरता है वो इसकी झोंपड़ी के फर्श में दफन होता है। हमारे लोक शौरा की शायरी भी तलाश की आखिरी मंजिल दिल के अंदर दरियाफ्त करती है। आज भंभोर शहर के खंडरात में बैठे बैठे मुझे तलाश का एक और सफर याद आ गया। सबसे पहले मैं ये बता दूं कि भंभोर मुझे किसकी कशिश खींच लाई। इसकी कहानी भी अजीब है। मुझे मौसीकी से शगफ है, लोक गीतों से मुझे खास दिलचस्पी है। एक रोज मैं अकेला बैठा हुआ था कि एक आवाज ने मुझे अपने शहर में ले लिया। गीत नया नहीं था, मैंने पहले भी ये गीत दूसरे गुलकारों की आवाज में सुना था, लेकिन ये आवाज एक जादू भरी आवाज थी। एक सोच था कि जिस्मो जान जिसमें भीगे जा रहे थे। एक कूक थी जो दिल में तराजू हो गई थी। ये मंसूर अली मलंगी की आवाज थी, बहुत ही मुख्तलिफ, बहुत ही मुनफरिद। मेरी मस्ती दे विच मुखल ना हो, अज कर नहीं कुकड़ू कूए। किसे बेपरवाह दी याद दे विच मेरी महबूब होंदी लूलू बस रियाज तसलसल त्रुटवे दे जदा शोर करे दे तू। मौसीकी से दिलचस्पी रखने वाले लोग जानते हैं कि झंग के एक छोटे से गांव में पैदा होने वाले इस बच्चे ने किस तरह लोगों के दिलों में अपना मकाम पैदा किया और फिर इसे सदारती हुस्न अवार्ड से भी नवाजा गया। लेकिन इसका असल इनाम आम लोगों की मोहब्बत है, एक बेपाया मोहब्बत। वो जो भी गीत गाता था उसका आहंग गीत के मानी को दो आतशा कर देता था। इस रोज भी ऐसा ही हुआ था। मंसूर अली मलंगी अपने आहंग में मारूफ लोकगीत कुकड़ा धमी दिया गा रहा था। ओ कुकड़ा धमी दिया को मेरे दिती बांग माया टोर बैठिया में कुछे लगायर कुकड़ा धमी दिया। ये सस्सी और पुन्नू की मोहब्बत की दास्तान थी जिसका मरकज भंभोर था। आवाज क्या थी? जैसे मोहब्बत व रफ्तगी, फिराक, बेताबी और बेकरारी को मुजस्सम कर दिया गया हो। ये गीत मैंने कई बार सुना। इसके बाद मेरे दिल में दो ख्वाहिशें पैदा हुई। पहली मंसूर अली मलंगी से मिलने की ख्वाहिश और दूसरी सस्सी पुन्नू की दास्तान के मरकजी किरदार भंभोर शहर को देखने की। लेकिन मुझे इस वक्त शदीद धचका लगा जब ये पता चला कि मंसूर अली मलंगी से मैं अब कभी नहीं मिल सकूंगा, इसलिए कि वो 2014 में हमेशा की नींद सो चुका था। मंसूर अली मलंगी से न मिलने का अफसोस मुझे हमेशा रहेगा। फिर मैंने सोचा भंभोर शहर तो यही है, क्यों ना भंभोर जाया जाए। वहां बैठकर इस गीत को सुनने का मजा ही कुछ और है। अगर आप भंभोर नहीं गए तो ये जान लें कि ये एक तारीखी शहर है। ये भंभोर का तारीखी शहर पहली सदी ईस्वी में आबाद हुआ और फिर इस शहर ने कई हुक्मरानों का अरूज व ज़वाल देखा। भंभोर कराची से तकरीबन 65 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ है। ठट्ठा से एक खामोश और वैरान सड़क पर सफर करते आप भंभोर पहुंच जाते हैं। इस तरह की तारीखी जगहों पर जाने के लिए
میں انعام شیخ صاحب سے درخواست کرتا ہوں، وہ تاریخ اور کلچر کا انسائکلوپیڈیا ہیں۔ سپہر کا وقت تھا جب ہم بھنبھور کے کھنڈرات میں داخل ہوئے۔ گرمیوں کا آخر تھا لیکن ہوا میں حدت تھی۔ گیٹ سے داخل ہوں تو میوزیم کی عمارت ہے اور پھر کچھ گیسٹ رومز بنے ہوئے ہیں۔ میوزیم میں بھنبھور کے مختلف ادوار کی کہانیاں وہاں کے لوگوں کی معاشرت کی صورت میں سامنے آتی ہیں۔ گیسٹ روم میں چائے پی کر ہم اپنے سامنے دور دور تک پھیلے ہوئے راجہ داہر کے قلعے کے کھنڈرات کی طرف چل پڑے۔ یہیں پر ایک ہمیں قدیم مسجد کا آثار نظر آئے۔ بلندی پر پہنچے تو بہت دور دریا کے آثار نظر آتے ہیں۔ بلندی پر چلتے چلتے اب تھکن کا احساس ہو رہا تھا۔ ہم وہیں پتھروں پر آلتی پالتی مار کر بیٹھ جاتے ہیں۔ یہ بھنبھور کی سرزمین ہے، یہیں سسی کا گاؤں تھا۔ سندھی میں بھنبھور کے معنی لال رنگ کے ہیں۔ کہتے ہیں یہاں کا پانی سرخ رنگ کا تھا، اس میں جو چیز ڈبو کر نکالیں اس کا رنگ بھی سرخ ہو جاتا تھا، اس لیے اس جگہ کا نام بھنبھور پڑ گیا۔ یہاں ایک ہندو راجہ حکومت کرتا تھا، اس کی کوئی اولاد نہیں تھی۔ وہ اکثر سوچتا اس کی حکمرانی کو تسلسل کیسے ملے گا۔ بہت منتوں اور مرادوں کے بعد ان کے گھر ایک بچی پیدا ہوئی تو ان کی خوشی کا ٹھکانہ نہ رہا۔ زمانے کے رواج کے مطابق جوتشی کو بلایا گیا جس نے ذائچہ تیار کیا اور راجہ کو یہ خبر سنائی کہ یہ لڑکی خاندان کے لیے پریشانی اور نحوست کا باعث ہوگی۔ فوری طور پر فیصلہ کیا گیا کہ لڑکی سے چھٹکارا حاصل کیا جائے۔ صندوق کو دریائے سندھ کے حوالے کر دیا گیا۔ الل صبح چلا ہوا صندوق دریائے سندھ کی لہروں پر تیرتا ہوا سپہر کے وقت ایک گھاٹ پر پہنچا جہاں اس پر عطا نامی دھوبی کی نظر پڑی۔ اس نے صندوق کھولا تو اس میں ایک خوبصورت بچی تھی۔ سندھی میں چاند کو سسی کہتے ہیں۔ بچی واقعی چاند جیسی تھی۔ دونوں میاں بیوی نے لاڈ پیار سے سسی کی پرورش کی۔ جب وہ جوان ہوئی تو اس کی خوبصورتی کے قصے دور دور تک پھیلنے لگے۔ پنو مکران کے علاقے کا شہزادہ تھا۔ سسی کی کشش اسے بھنبھور لے آئی۔ دونوں کی ملاقات ہوئی تو یوں لگا وہ جنموں سے ایک دوسرے کو جانتے ہیں۔ پنو کی درخواست پر عطا اور اس کی بیوی نے سسی کی شادی پنو سے کر دی۔ ادھر مکران میں پنو کے بھائیوں کو اس شادی کی خبر ملی تو وہ فوراً بھنبھور پہنچے۔ مشروب میں بے ہوشی کی دوا ملائی اور پنو کے بے ہوش ہونے پر اسے اونٹوں پر لاد کر مکران لے گئے۔ ادھر جب سسی کی آنکھ کھلی تو قافلہ رخصت ہو چکا تھا۔ یہیں سے منصور علی ملنگی کا گیت ککڑا دھمی دیا کا آغاز ہوتا ہے۔ میں کو خبر ہو دی تسا ان بھی کرے سو میں کول اٹھا دے سمدھی زلفا پٹ کے میں ڈامن وٹ دی میں پیر اٹھا دے بندی لال دشالا پنو والا میں بغلے لے کے سمجھی ٹھگی کیتی نہ کام بلوچا ہن سسی دی اکھی لنگی اسا تھاں تے ڈھولا لہندے اسا تھاں تے ڈھولا لہندے ساڈے سراں تے ہڑ پیواں دے ککڑا دھمی دے کوہلے دتی۔ سسی ننگے پاؤں دیوانہ وار مکران کی طرف بھاگنے لگی۔ راستے میں پہاڑ تھے، گھاٹیاں تھیں اور کڑکتی دھوپ تھی۔ اس کے ہونٹ پیاس کی شدت سے خشک ہو چکے تھے لیکن زبان پر بددستور پنو کا نام تھا۔ اس کی کہانی کا انجام سسی اور پنو دونوں کی موت پر ہوتا ہے۔ لسبیلا کے قریب سسی اور پنو کے مزار آج بھی موجود ہیں جہاں اب بھی لوگ محبت کے ان کرداروں کی یاد تازہ کرنے کے لیے آتے ہیں۔ لیکن محبت کی اس کہانی کو شاہ لطیف بھٹائی نے ایک نیا رخ دیا۔ وہ اسے مالک حقیقی کی تلاش کا سفر قرار دیتے ہیں۔ تصوف کی روایت میں تلاش پر نکلنے والا کردار نسوانی ہوتا ہے۔ سسی بھی ایک ایسا ہی کردار ہے جو محبوب کی تلاش میں سرگرداں ہے۔ شاہ لطیف سسی کی دیوانہ وار تلاش دے کر سسی سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ پنو کو پہاڑیوں میں، گھاٹیوں میں اور جنگلوں میں مت تلاش کرو، اس لیے کہ پنو باہر کی دنیا میں نہیں بلکہ تمہارے اندر ہے اور وصل کا راستہ فنا کے مقام سے ہو کر گزرتا ہے۔ رنگ بکھیرتی شام میں بھنبھور کے کھنڈرات پر بیٹھا میں سوچتا ہوں کہ تلاش کا سفر بھی کیسا سفر ہے، خواب، آرزو اور آدرش کو پانے کی خواہش کا سفر جو ہمیں زندگی کے پرپیج راستوں پر دوڑائے پھرتی ہے۔ شانتی کی تتلی کے پیچھے بھاگتے بھاگتے ہماری سانسیں پھولنے لگتی ہیں اور ہمارے پاؤں شل ہو جاتے ہیں۔ تب اچانک ایک دل کشا لمحہ ہم پر حیرتوں کا در کھول دیتا ہے کہ ہماری منزل تو ہمارے دل کے اندر ہے۔